अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह पाक के फजल व करम से और आप सब बहन भाइयों की दुआओं की वजह से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सबसे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाले बटन को ऑल पे कर दें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो आप तक आसानी से पहुँचें। तो आज मेरे साथ दो शख्सियात ऐसी बैठी हैं, आज आपको मिलवाऊँगा। दो हीरे हैं, वो हमारे कोटदू के ऐसे शहजादे हैं। आजकल आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया पे एक वीडियो ऐसे जैसे जंगल को आग लगता ना ऐसे वायरल हो रही है, और वो है कलाम मौलाना तारिक जमील साहब के जो बेटे इस दुनिया से चले गए हैं, आसिम जमील साहब। तो उनका जो कलाम है वो हमारे भाई अबू बकर साहब जो सना खां हैं, बहुत अच्छे माशाअल्लाह, और कारी साहब भी हैं और उसके साथ साथ आलिम दीन भी हैं, एम.ए. इस्लामियात भी हैं। तो इन्होंने वो कलाम सुनाया और मौलाना तारिक जमील साहब के सामने ये इनको शर्फ हासिल है, मौलाना तारिक जमील साहब के सामने कलाम सुनाया। हमारे साथ थे, हमें भी शर्फ हासिल हुआ मौलाना साहब से की ज़ियारत करने का, तो हम भी साथ थे। तो आज हमारे साथ, पहले तो आपने सुना होगा कलाम इनका माशाअल्लाह मिलियन में जा रहा है टिकटॉक पे, और लाखों में जा रहा है, मिलियन में जा रहा है यूट्यूब पे। तो कलाम तो आपने सुना होगा। तो आज आपको मिलवाते हैं ऐसी शख्सियत से जिसने ये कलाम लिखा। तो वो हैं जनाब BBC स्कूल के प्रिंसिपल इशफाक रशीदी साहब। माशाअल्लाह हाफिज़ कुरान भी हैं, कारी हैं, उसके साथ आलिम दीन भी हैं, एम.ए. इस्लामियात भी हैं और हार्ड वर्कर। दोनों जो है ना, मैं हमारे तहसील कोटदू के जो हीरे हैं, शहजादे हैं। हकीकत में अबू बकर से तो आपकी मुलाकात सोशल मीडिया के हवाले से होती रही होगी, कलाम के हवाले से, क्योंकि कलाम इतना मशहूर हो गया है, इतना वायरल हो गया है कि आदमी के हाथ में जो मोबाइल है तो वो इनका कलाम सुन रहा है। तो आज इसके साथ साथ इनका कलाम दोबारा भी मुख्तसर सुनेंगे, और हमारा असल जो मकसद था वो इशफाक रशीदी साहब से मिलाने का, क्योंकि वो जो कलाम लिखा हुआ है तो वो इशफाक रशीदी साहब का लिखा हुआ है। तो मिलवाते हैं आपको जनाब इशफाक रशीदी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। लाला जी क्या हाल है? खैरियत है? बच्चे ठीक हैं? बिल्कुल। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हाल है। मिजाज कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल। माशाल्लाह आपने जो कलाम लिखा और भाई अबू बकर की प्यारी आवाज़ में, तो आपने जो अल्फाज का चुनाव किया, हकीकत में वो लोगों के दिलों में ना इतना असर कर रहे हैं। मौलाना साहब तो वो आप सारे बहन भाइयों ने देखा होगा कि मौलाना साहब ने, जब मौलाना साहब ने ये कलाम सुना, माशाल्लाह भाई अबू बकर की बहुत ही प्यारी आवाज़ है, तो मौलाना साहब ज़ारो कतार होने लगे। इसकी गवाही देने की ज़रूरत नहीं है, मेरे चैनल पे जाए शायद विलेज लाइव पे, उसके ये लगा है, इस पर देख सकते हैं आप। तो आज भाई अबू बकर से वो भी दोबारा सुनेंगे, और पहले बात हो रही है इशफाक की, इशफाक रशीदी साहब की। तो आप अपना मुख्तसर जो है ना तारुफ करवाएंगे वो। जी व्यूवर्स, मेरा नाम मोहम्मद इशफाक रशीदी है और मैं तौसा शरीफ रेतड़ा से बिलोंग करता हूँ। माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे एम.ए. उर्दू के साथ साथ दीन के साथ जुड़ने का भी शर्फ हासिल है। मैंने दर्स निज़ामी मुज़ाहिर उलूम कोटदू में किया था। माशाअल्लाह। दर्स निज़ामी मुकम्मल किया 2018 में अभी। माशाअल्लाह। और माशाअल्लाह अभी भी स्टडी जारी है आगे स्कूल लेवल के हवाले से। और अभी चंद दिन पहले हमने यहाँ अपना स्कूल भी बनाया है कोटदू जन्नू मोड़, एक जगह है BBC ब्राइट बिगनर कॉम्प्लेक्स के नाम से। BBC यानी कि ब्राइट बिगनर कॉम्प्लेक्स। जी ठीक। ब्राइट उम्दा बिगनर इब्तदा, उम्दा इब्तदा। माशाअल्लाह। क्योंकि हम इस वक्त यहाँ कंपटीशन में बैठे हैं बिल्कुल ऐसे है। तो टॉप ट्रेंड जो इदारे चल रहे हैं वो PGC, CCU, BBC, तो हमने उनके साथ मिलता जुलता जो रिलेटेड नाम था वो हमने चूज़ किया है। माशाअल्लाह आपने जो नाम जी अपना चूज़ किया है ना वो बहुत ही अच्छा है, और बच्चे को याद हो जाता है। जी बिल्कुल। BBC क्यों हम बचपन से सुनते हैं BBC, वो तो बरतानिया वाली थी BBC, ये जन्नू मोड़ की BBC है। जी असल ये थोड़ा बैक साइड एरिया, देहात एरिया था, तो नाम भी हमने ऐसा चूज़ करना था जो मुखफ़फ़, जिसका आसानी से याद रहे, यूनिक हो, आसानी से याद रहे, यूनिक किस्म का हो। बैक साइड को देख के BBC तो ये पुराने दौर में सुनते आ रहे हैं सारे लोग। बिल्कुल तो ऐसे। काफ़ी सारे लोग पेरेंट्स आते हैं, वो कहते हैं यार ये नाम हमें याद हो गया है। इदारा भी नाम है भी ऐसे जो हर बंदे को आसानी से याद हो जाए।
جی ڈاکٹر صاحب، میں نے الحمدللہ یہ کلام لکھنے کا سلسلہ تقریباً 8-9 سال پہلے شروع کیا تھا. ماشاءاللہ. سب سے پہلا جو میرا کلام وائرل ہوا تھا وہ میں نے جس مدرسے سے درس نظامی کیا ہے حال ہی میں 4-5 سال پہلے، اس پہ میں نے ایک کلام بنایا تھا کہ مدرسہ ہو تو کیسا ہو، مظاہر العلوم جیسا ہو. یہ بڑا ہی مدرسہ ہو تو کیسا ہو، مدرسہ ہو تو کیسا ہو، جی یہ دارالعلوم جیسا ہو، جی مظاہر العلوم مظاہر العلوم جیسا ہو. ٹھیک. میرے ساتھ ایک اور دوست بھی تھے، وہ کلام پڑھتے تھے ہم دونوں. ماشاءاللہ. اصل میں میرا جو انداز تھا پہلے کلام لکھنے کا وہ ایسے تھا کہ سوال اور جواب پر مبنی ہوتا تھا. میں سوال کرتا تھا شاعری میں، کلام میں خود بھی پڑھتا تھا، پھر دوست جو میرے ساتھ پڑھنے والا تھا وہ جواب دیتا تھا جو میں نے سوال کیا ہے شاعرانہ انداز میں. پھر مدرسہ ہو تو کیسا ہو، پھر اس نے کہا کہ مدرسہ ہو تو ایسا ہو مظاہر العلوم جیسا ہو. پھر میں نے کہا عالم ہو تو کیسا ہو، اس نے کہا کہ مفتی عبدالجلیل جیسا ہو. پڑھائی ہو تو کیسی ہو. مطلب اس طرح قافیہ بندی میں کلام میں مین جو حسن ہوتا ہے کلام کا وہ ہوتی ہے قافیہ بندی. جی الفاظ کا چناؤ، الفاظ میں قافیہ بندی، وہ ایم اردو والے کے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے ایسا قافیہ بندی کے حوالے سے. بالکل ایسے. کتنے کلام لکھ چکے ہیں آپ تک؟ میں نے سر تقریباً 18-19 کلام لکھے ہیں الحمدللہ. ماشاءاللہ. ابھی حال ہی میں مفتی مولانا طارق جمیل صاحب کے جو بیٹے ہیں عاصم جمیل صاحب، وہ تو آپ اس کا کے بارے میں نے ابھی چند اشعار لکھے تھے ایسے بیٹھ کے. ماشاءاللہ. تو وہ ماشاءاللہ بڑے وائرل ہو رہے ہیں آج کل ہر جگہ بڑے پہ. وائرل ہو رہے ہیں. اور آپ کے الفاظ کا چناؤ، آپ کے ویسے جو لکھا ہے نا آپ نے مولانا طارق جمیل زارو قطار ہونے لگے، حقیقت میں رکے نہیں ہیں ان کے جی اثر. میں وہ دیکھ رہا تھا. ویسے ہر کسی کے جو ہے نا اس جگہ پہ یہ اثر کرتا ہے. جی آپ کا یہ کلام، وہ بھی جو مولانا صاحب سے محبت کرتا ہے. جی بالکل ایسے ہی. تو وقت کم ہے تو وقت قلت میں ابو بکر سے فرمائش کریں گے کہ مختصر وہ ریپیٹ کر دیں. جی ڈاکٹر صاحب، آپ کا حکم سر آنکھوں پہ ہے. اور بھائی اشفاق صاحب تو ماشاءاللہ بہت بڑے شاعر ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کی مزید عمر میں شاعری میں مزید برکتیں عطا فرمائے. آمین آمین. تو ان کا کلام پہلے بھی میں نے بہت سارے پڑھے ہوئے ہیں، اور بڑی پیاری حمد لکھتے ہیں. اسٹیجوں پر بھی میں نے کلام پڑھے ہیں. تو یہ کلام ماشاءاللہ بہت وائرل ہوا ہے، وہ سنا دیتا ہوں میں. عاصم جمیل پیارا جنت کو جا رہا ہے، اوڑھے کفن کی چادر وہ مسکرا رہا ہے. عاصم جمیل پیارا ہم سے بچھڑ گیا ہے، تیرا گھر ہوا ہے خالی، گاؤں بھی ویرا ویرا، تیرے چمن کا ذرہ ذرہ رلا رہا ہے. عاصم جمیل پیارا ہم سے بچھڑ گیا ہے. بہت خوب بہت خوب. جتنی تعریف کی جائے شاعر صاحب کی، جتنی تعریف کی جائے کم ہے. جنہوں نے الفاظ کا چناؤ کیا حقیقت میں دل پہ اثر کر رہا ہے. اور ماشاءاللہ آپ کی اتنی پیاری آواز. جزاک اللہ. تو یہ دونوں جو ہے نا کمبینیشن ایسے بنا ہے دونوں کا نا، تو ماشاءاللہ ایک الفاظ کا چناؤ اور دوسرا سریلی آواز اور ساتھ ادائیگی. تو ماشاءاللہ اس لیے تو میں کہہ رہا تھا یہ دو ہیرے ہیں. تو حقیقت میں کلام سے جو ہے نا، کلام سن کر کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جو نہ رویا نہ ہو اور اس نے دوبارہ نہ سنا ہو. ہاں. تو اس کے ساتھ ساتھ ابو بکر بھائی، آج کل کوئی آپ کا نیا کلام میں نے سنا ہے کہ مولانا طارق جمیل کے بیٹے کے اوپر ایک اور آپ نے کلام سنایا ہے. چلو میں سنا دیتا ہوں اس کا ایک دو شعر. ہاں ایک دو شعر سنا دیں. چلی جو وفاؤں کی کہانی عاصم بڑے یاد آؤ گے، چلی جو وفاؤں کی کہانی عاصم بڑے یاد آؤ گے، چھوڑ گیا دنیا فانی عاصم بڑے یاد آؤ گے، صورت تیری رب نے بنائی محبت سب کے دل میں بٹھائی، صورت تیری رب نے بنائی محبت سب کے دل میں بٹھائی، سب کی آنکھوں میں پانی عاصم بڑے یاد آؤ گے، عاصم بڑے یاد آؤ گے. بہت اچھے بہت اچھے.
یہ بھی بہت اچھا ہے. تو پیارے ویور جو ابو بکر بھائی ہیں نا ماشاءاللہ ان کا شمار ہمارے پاکستان کے جو سب سے بڑے صناع خواں ہیں نا تو ان میں شمار ہوتا ہے. تو جس بہن بھائی کو ان کی آواز پیاری لگے تو وہ ان کے چینل میں جا سکتے ہیں, ان کے یوٹیوب اپنا ٹک ٹاک میں جا سکتے ہیں. اور ساتھ میں آج ہم اپنے پیارے بہن بھائیوں کو ان کا نمبر دے گئے اسکرین پہ. کوئی اگر ہمارا دوست لائیو ان کو سننا چاہے تو وہ سن سکتا ہے. اور ساتھ اشفاق صاحب کے بھی نمبر ساتھ ہوگا. اگر کوئی دوست اپنے لیے اپنے کسی رشتہ دار کے لیے اپنے پیاروں کے لیے کوئی کلام لکھوانا چاہے تو وہ لکھ دیں گے. دونوں ہمارے ہیرے حاضر ہیں جس ٹائم چاہیں. اور آپ کوئی بھی پروگرام ہو, کوئی سٹیج ہو, کسی حوالے سے ہو اور ابو بکر بھائی نہ ہو تو میں سمجھوں گا سٹیج کا مزہ بھی نہیں ہے. تو میں حقیقت میں ایسے کہوں گا کوئی بھی فنکشن ہو کوئی بھی کسی قسم کا تو آپ ابو بکر بھائی کو ایک دفعہ بلوا کے دیکھیں. حقیقت میں لوگ لین لگی ہوگی نمبروں کی. تو ایک دفعہ آپ بلوائیں, سنیں, مزہ آئے گا انشاءاللہ. ایک اور عرض ہے ڈاکٹر صاحب. جی عرض یہ ہے کہ حال ہی میں 1 مہینہ پہلے میں نے ایک حمد لکھی ہے, وہ بھی میں ابو بکر سے عرض کروں گا وہ آپ کے سامنے ایک دو شعر سنا دیں. ہاں چلو بھی وہ میری بڑی خواہش ہے. میں نے ان کو کہا بھی تھا کہ کسی پروگرام میں آپ جا کے یہ پرفارم کریں. تو شاید بتا رہے تھے میں نے 1-2 جگہ پہ پڑھا ہے. اب وہ کلام میں نے ان کو لکھ کے دیا ہے. میری خواہش ہے کہ ایک فکرہ ویور کو بھی سنا دیں. دعائیہ حمد ہے. جی گناہوں کی عادتوں سے ہم کو چھڑا دے یا رب, رحمت میں اپنی ہم کو اب ہی چھپا دے یا رب. گناہوں کی عادتوں کو ہم سے چھڑا دے یا رب, رحمت میں اپنی ہم کو اب ہی چھپا دے یا رب. وہ کون تھا دیوانہ جس کو بچایا تو نے, نمرود کے چیخے کو گلزار بنایا تو نے. ہم سب کو اس کی راہ پہ تو ہی چلا دے یا رب, رحمت میں اپنی ہم کو اب ہی چھپا دے یا رب. ماشاءاللہ جزاک اللہ. تو یہ جو کلام ہے یہ بھی اپنا اشفاق رشیدی صاحب کا ہے, تازہ کلام. تو جو آپ نے ابھی سنا ہے ابو بکر بھائی سے. تو وقت کی قلت ہے, مغرب کی نماز کا ٹائم ہے, تو آج کی ویڈیو کو یہیں پہ اختتام کرتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد. یار ایک منٹ